कैमरा वाले एक छोटा रिक्वेस्ट, कैमरा ये सीट रख सकते हैं, थोड़ी तकलीफ नहीं है ना, तकलीफ नहीं है ना, नो प्रॉब्लम राइट, ताकि पब्लिक थोड़ा आगे आ जाए, यहाँ पे रख सकते हैं, इज इट पॉसिबल, पॉसिबल पॉसिबल, आप चेयर उठा के थोड़ा आगे, थोड़ा आगे, बैक साइड में जो बैठे करीब है रसूलुल्लाह की मजलिस के करीब है, करीब सामने उनको डिस्टर्ब नहीं करना, थोड़ा सामने वायर है तो ज्यादा ही काफी काफी, उसके आगे मत आना, उसके आगे तो ऑपरेटर वालों को प्रॉब्लम होगा, थोड़ा साइड, थोड़ा साइड, بسم اللہ الرحمن الرحیم منبر رسول پر جلوہ فرما علماء کرام سادات کرام اور بزرگان دین اور میرے پیارے پیارے میٹھے بٹ جائے ماشاءاللہ سنی جنتی بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ میں نے سلام کیا ہے بہت کم لوگ جواب دیے ہیں سلام کرنا سنت ہے اور جواب دینا کیا ہے جواب دینا کیا ہے واجب ہے نا میں سلام کرتا ہوں ایک اور مرتبہ انشاءاللہ جواب دیں جو لوگ پیچھے کھڑے ہیں وہ مجلس میں ہیں نا جو پیچھے کھڑے ہیں مجلس میں ہیں ماشاءاللہ کوئی باہر نہیں کھڑے ہیں انشاءاللہ سب مجلس میں آئیں گے تو چلیے میں ایک اور مرتبہ سلام کرتا ہوں سلام کا جواب دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ ماشاءاللہ تو چلیے وقت کو ضائع نہ کرتے ہوئے سب سے پہلے محبت و عقیدت کے ساتھ درد پاک کا نذرانہ پیش فرمائیں اس یقین کے ساتھ درد پاک پڑھیں ہم لوگ یہاں پہ درود پڑھتے ہیں میرے آقا مدینے سے سنتے ہیں تو باواز بلند درد پاک کا نذرانہ پیش فرمائیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ پڑھی صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جینے دیکھنا مرنے کی طرف دیکھ جینے کی طرف دیکھنا مرنے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دیکھ جب چوٹ لگے دل کو مدینے کی طرف دے تو کیا بات کیا بات مدینے کی ارے ساری دنیا کھاتی ہے خیرات مدینے کی پڑھی صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ سب سے پہلے حمد بار تعالیٰ سے انشاءاللہ
شروع کرنا چاہوں گا. جتنے بھی لوگ یہاں پہ موجود ہیں سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے. پڑھیں گے نا انشاءاللہ. اردو سمجھتے ہیں آپ لوگ؟ اردو سمجھتے ہیں؟ اردو کون کون سمجھتا ہے تھوڑا ہاتھ اٹھائیں گے. باپ رے باپ, بہت کم لوگ سمجھتے ہیں. کوئی بات نہیں, آپ کو سمجھ میں نہیں آئے تو آپ کو ٹرانسلیٹ کر دیا جائے گا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے آپ سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے نا انشاءاللہ. بولو انشاءاللہ. نہیں نہیں اور باوازی بلند. نہیں نہیں اور باوازی بلند. اور باوازی بلند. ماشاء اللہ. آئیے اس کلام کو میرے ساتھ مل کے پڑھیں تو بہت ہی لطف آئے گا. سب سے پہلے حمد بار تعالیٰ کے چند شعر. اللہ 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 آسمان جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا کچھ نہ تھا تب یارا کچھ نہ تھا تب یارا کچھ نہ تھا تب یارا تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 میرا زمین سروری انبیاء پہنچے میرا زمین سروری انبیاء پھر نہ معبود و بندی میں پردہ رہا پہنچے میرا زمین سروری انبیاء پھر نہ معبود و بندی میں پردہ رہا تو ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا تو ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا تو ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا ساری مخلوق میں ساری مخلوق میں ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ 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 تعالیٰ نے سب کو آواز دی ہے نا, سب کے پاس ساؤنڈ ہے نا, سب کے پاس ہے نا. بولا الحمدللہ. بولا الحمدللہ. بہت بڑی نعمت ہے یہ آواز. یہ رسول اللہ کے صدقے میں ملا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں یوز نہیں کریں گے تو اور کہاں کریں. ہم لوگ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں نا, اللہ کا ذکر کرنے سے دل کو سکون محسوس ہوتا ہے تو کوئی بھی خاموش نہیں رہے گا. فرسٹ سے لے کے لاسٹ تک سب لوگ اللہ کا ذکر کریں, کوئی بھی خاموش نہیں. اللہ تعالیٰ نے سب کو آواز دی ہے نا, سب نے اپنے والیوم کو بڑھاتے ہیں میرے ساتھ پڑھیں. اللہ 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 اللہ
اللہ اللہ اللہ پہنچے میرا جبی سروری انبیاء پہنچے میرا جبی سروری انبیاء پھر نمبو تو بلدی میں پردارا تو ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا تو ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا تو ملائک نے حضرت سے چھپ کر کہا ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو اللہ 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 چند شعر پیش کروں گا ابھی آپ لوگ زبان سے پڑھ رہے تھے ابھی اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے انشاءاللہ میرے ساتھ آگے جو بھی کلام میں پڑھوں انشاءاللہ اس سب کلام میں انشاءاللہ آپ سب لوگوں کو اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے جو ہے میرے ساتھ مل کے پڑھنا پڑے گا. تو آئیے اس کلام کو میرے ساتھ مل کے پڑھیں. بہت ہی بہترین کلام ہے, امام اہل سنت اعلی حضرت کا کلام ہے. جہاں بھی مل کے پڑھنے کا انداز انشاءاللہ وہاں پہ مل کے پڑھیں. ہاتھ اٹھا کر بولو شرمانا چھوڑو ہاتھ اٹھا کر بولو یعنی ایسے نہیں. میں ہر محفل میں یہ بات کہتا ہوں کہ یہ جو مجلس ہے یہ کس کی مجلس ہے؟ تھوڑا زور سے بولیے نا, کس کی مجلس ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس ہے نا, ہے نا؟ کوئی دنیاوی مجلس نہیں ہے نا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس ہے. ہم لوگ اس مجلس میں آئے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. یہ مجلس رسول اللہ کی ہے, کوئی دنیاوی آدمی کی محفل نہیں ہے نا, کوئی دنیاوی مجلس نہیں ہے, یہ رسول اللہ کی مجلس ہے, ہے نا؟ اور یہاں پہ ہم لوگ ہاتھ کس کے لیے اٹھا رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم لوگ دنیاوی لوگوں کے لیے, پولیٹیشنز کے لیے زندہ باد کہتے ہیں, فلم سٹار کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں, سپورٹ سٹار کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں, سب کے لیے زندہ باد کہتے ہیں, ہاتھ اٹھاتے ہیں. جب رسول اللہ کی مجلس میں آتے ہیں ہمارے اندر جو ہے شرم آ جاتی ہے. اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. بولو آمین. اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے. اللہ ہمارے ایمان کو سلامت رکھے, ہے نا؟ تو کوئی بھی خاموش نہیں گا. رسول اللہ کے لیے ہاتھ اٹھا رہے ہیں, کوئی بھی دنیاوی لیڈر کے لیے ہاتھ نہیں اٹھا رہے. ہمارے لیڈر ایک ہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے لیے ہاتھ اٹھائیں گے. کوئی بھی دنیاوی لوگوں کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائیں گے. تو جتنے بھی لوگ اس مجلس میں موجود ہیں سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے جو ہے انشاءاللہ میرے ساتھ اس نعرے کا جواب دیں گے. میں کہوں گا سرکار کی آمد. آپ کو کیا کہنا ہے؟ مرحبا. کیا کہیں گے؟ مرحبا. سرکار کی آمد. മർഹബ എന്ന് രണ്ട് കൈ ഉയർത്തി പറയാന് അപ്പോൾ ഇവർക്ക് ഒരു ആവേശം ഉണ്ടാവുള്ളല്ലോ. റസൂലിന്റെ പരിപാടിയല്ലേ, ബാക്കിയുള്ളതിനൊക്കെ നമ്മൾ ജിന്ദാബാദ് വിളിക്കാനൊക്കെ ഭയങ്കര ആവേശമാണ്. ഇങ്ങനത്തെ പരിപാടിക്ക് നമുക്ക് വേറെ കാണുക എന്നുള്ളൊരു ചടപ്പ, അതൊക്കെ ഒഴിവാക്കിയിട്ട് നമ്മളെ വിഷമങ്ങളും ആഗ്രഹങ്ങളൊക്കെ ഇതിലൂടെ തീരുക. എല്ലാവരും നല്ല ആവേശത്തിൽ മർഹബ എന്ന് പറയാം. അപ്പൊ അത്രയനുസരിച്ച് നബിയുടെ പരിപാടി നല്ല ആവേശത്തിലായിരിക്കും. سمجھ گئے نا؟ سمجھ گئے نا.
मैं जानता हूँ आप लोग उर्दू नहीं आता, मैं समझ सकता हूँ क्योंकि माशाल्लाह अभी तो हजरत ने आपको ट्रांसलेट कर दिया है, तो अभी कोई खामोश नहीं रहे। अल्लाह ताला ने दोनों हाथ दिए हैं, सबके पास दो हाथ है ना, एवरीबॉडी हैव टू हैंड्स राइट, एवरीबॉडी हैज टू हैंड्स राइट। ओके तो चलिए रसूलुल्लाह के लिए हाथ उठाएंगे, कोई भी खामोश नहीं रहेगा। सरकार की माशाल्लाह, इसको कहते हैं रसूलुल्लाह की मजलिस, ऐसे पढ़ें मजा आएगा इंशाल्लाह। सरकार की आमद, दिलदार की आमद, आका की आमद, दाता की आमद, हुजूर की आमद, हुजूर की आमद, आका की आमद, दाता की आमद, सरकार की आमद मरहबा, की आमद मरहबा, और जोर से बोलो मरहबा, और जोर से बोलो मरहबा, शर्माना छोड़ो मरहबा, जोर से बोलो मरहबा, जोर से बोलो मरहबा, की आमद मरहबा, की आमद मरहबा, डोरा गया डोरा गया, बोलो सुबह तेरी खुदी कटता है बाड़ा, सुबह तेरी खुदी कटता है बाड़ा, सब पानी यार तारा तुर कहाँ, बोलो डोरा गया डोरा गया, बोलो डोरा गया डोरा गया, बोलो डोरा गया डोरा गया, बोलो सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, और जोर से बोलो मरहबा, शर्माना छोड़ो मरहबा, आका की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, बोलो मरहबा, ऊंचा बोलो मरहबा, आका की आमद मरहबा, डोरा गया डोरा गया, बोलो डोरा गया डोरा गया, बोलो डोरा सब घराना तुम्हारे कहाँ, बोलो डोरा गया डोरा गया, बोलो डोरा गया डोरा गया, बोलो डोरा गया डोरा गया, सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, जोर से बोलो मरहबा, शर्माना छोड़ो सरकार की आमद सरकार की आवाज, बोलो ऊंचा बोलो, शर्माना छोड़ो आवाज,
अच्छी तरीके से पढ़ी।